السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس مختصر درس میں آپ کے ساتھ جو حدیث شیئر کرنا چاہتا ہوں اس میں تین مبارک خصلتوں کا ذکر ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین خصلتیں جس میں ہوں گی اللہ عز و جل اس پر اپنی رحمت نازل فرمائے گا اور اسے اپنی جنت میں داخل فرمائے گا. وہ تین خصلتیں کیا ہیں؟ نمبر ایک، کمزوروں پر رحم کرنا. نمبر دو، والدین پر شفقت کرنا. نمبر تین، حکمرانوں کے ساتھ بھلائی کرنا. اس روایت کو الترغیب والترہیب میں کتاب الادب میں باب الترغیب فی الرفق حدیث نمبر 10 جلد 3 صفحہ 279 پر روایت کیا گیا ہے. اب کمزوروں پر رحم کرنا، اب اس میں ہر قسم کا کمزور آ سکتا ہے، جسمانی مانی بھی، مالی بھی. جو لوگ آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، آپ کے مقابلے میں کمزور ہیں، آپ کے سامنے کمزور ہیں، آپ اثر و رسوخ والے ہیں، آپ ظاہری وجاہت و جلال والے ہیں، آپ استاد ہیں وہ شاگرد ہیں، آپ باس ہیں وہ ملازم ہیں، مختلف طریقے سے آدمی کمزور ہو سکتا ہے آپ کے آگے. صرف جسمانی کمزوری مراد نہیں یا غربت مراد نہیں. والدین پر شفقت، یہ تو بہت اوپن سٹیٹمنٹ ہے، بالکل سمجھنے والی سٹیٹمنٹ ہے. حکمرانوں کے ساتھ بھلائی، کہ اگر ظالم ہے تو ظلم سے روکا جائے اور مظلوم ہے تو مدد کی جائے، غلط راستے پہ چل رہا ہے تو صحیح راستے کی تعلیم دی جائے، صحیح راستے پہ چل رہا ہے تو اس کی معاونت کی جائے، اس کو صحیح طریقے سے احسن طریقے سے سمجھایا جائے. دیکھیں نا، موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کی طرف گئے اور ایمان کا پیغام لے کر گئے تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ دیکھو اسے سختی سے بات نہ کرنا اور امید رکھنا ہدایت کی طرف آئے. یہ ہو سکتا ہے کہ سختی کی بات سے وہ بفر جائے. قول اللین رکھو لعلہ یزکا، تاکہ وہ پھر تزکیہ کی طرف آ جائے. تو خیر، بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے ہدایت کا معاملہ فرمائے، ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ اعمال کر سکیں کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو اور جنتوں میں داخل فرمائے اور اپنے رحم سے، اپنے فضل سے ہماری اور ہمارے آبا و اجداد کی گناہوں کی معافی اللہ تعالیٰ عطا کرے، ہماری آل کو سنوار دے، ان کے گناہوں کو بخش دے. ہم سب اسی کے محتاج ہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد.